اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ ٹیلینار کا 7 GB ہفتے کا جو پیکیج ہے نا وہ ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ سب دوستوں سے درخواست کرتا ہوں کہ جو میرے چینل پہ نئے یوزر آ رہے ہیں، جو دوست اس کو دیکھ رہے ہیں ویڈیو کو، تو وہ کائنڈلی اس کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں، ٹھیک۔ تو دوستوں، یہ جو اس کا یہ ہے کہ 24 آور چلے گا، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ اس کی کوئی ٹائم لمٹ نہیں ہے۔ اس میں ٹوٹل ایم بی آپ یوز کر سکتے ہیں، 24 آور اس کو جو ہے نا یوز کر سکتے ہیں۔ تو اس کا دو میتھڈ ہیں اس کے بھی پیکیج ایکٹیویٹ کروانے کے۔ ایک ہے کہ آپ اس کو ریٹیلر کے پاس جائیں، یعنی لوڈ والی دکان پہ جائیں، اور ادھر جا کے آپ کہیں کہ میں نے جو ہے نا اس کا وہ ویکلی پیکیج جو ہے نا وہ ایکٹیویٹ کروانا ہے 7 GB والا۔ تو وہ آپ کو 200 روپے آپ سے لے گا اور آپ کو ڈائریکٹ جو ہے نا پیکیج اس کا جو ہے نا ایکٹیویٹ کر دے گا۔ اور ایک آپ خود سے اس کو جو ہے نا لگا سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اس نے جسٹ 200 کا لوڈ کروانا ہے۔ اگر آپ نے ایڈوانس نہیں لیا تو یہ اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اگر ایڈوانس نہیں لیا تو پھر آپ نے 200 کروانا ہے، اور اگر آپ نے ایڈوانس لیا تو اس حساب سے آپ جو ہے نا 20-30 روپے اس پہ جو ایکسٹرا جو ہے نا وہ ریچارج کروائیں۔ تو جیسے ہی آپ اس میں بیلنس ڈلوائیں گے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ سمپل ڈائل پیڈ پہ جانا ہے اور *336# ڈائل کرنا ہے۔ اس سے آپ کو جیسے ہی آپ ڈائل کریں گے *336#، تو ساتھ ہی آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گا کہ آپ کی سم پہ جو ہے نا وہ 7 GB انٹرنیٹ جو ہے نا ایکٹیویٹ ہو چکا ہے۔ تو بہت سمپل سا میتھڈ ہے۔ تو اس طریقے سے آپ جو ہے نا یہ پیکیج لگا سکتے ہیں۔ یہ میری ریٹیلر کی سم ہے، اس وجہ سے جو ہے نا اس پہ پیکیجز وغیرہ ایکٹیویٹ نہیں ہوتے، تو اس وجہ سے یہ کوڈ رانگ کہہ رہا ہے۔ جیسے ہی آپ اپنی دوسری سم جو عام یوز کے لیے ہوتی ہے اس پہ جب آپ یہ کوڈ ڈائل کریں گے تو ساتھ ہی آپ کا جو پیکیج ہے نا وہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا۔ تو ایم بی کا جو طریقہ کار ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ اس میں آپ نے *999# جو ہے نا ڈائل کرنا ہے، تو ساتھ ہی آپ کو جو ہے نا ایک میسیج آ جائے گا، تو اس سے آپ جو ہے نا اپنی ایم بی جو ہے نا میسیج میں چیک کر سکتے ہیں۔ کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی تو کائنڈلی اس میں اچھے کریں۔ اگر پیکیج نہ لگ رہا ہو مجھے کمنٹ کریں، یا آپ کو مسئلہ آ رہا ہو تو تبھی مجھے کمنٹ کریں، ٹھیک ہے نا۔ تو اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں، اپنے دوستوں کو بھی بتائیں، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہوا تھا کہ میری خود جو ہے نا ایزی لوڈ کی دکان ہے، موبائل کی شاپ ہے۔ تو بہت سارے جو میرے یوزر آتے تھے میرے پاس، وہ کسٹمر آتے تھے، وہ یہی کہتے تھے کہ بھائی آپ کوئی ہمیں اچھا سا پیکیج جو ہے نا بتائیں۔ تو بیسیکلی میں نے ان کے لیے جو ہے نا یہ چینل شروع کیا، ان کو میں نے اس کا لنک بھی دیا۔ تو سوچ رہا تھا کیوں نا، بہت سارے پاکستان کے یوزر ہیں، ٹیلینار یوزر ہیں جو اس طرح کے پیکیجز چاہتے ہیں، تمام سمس کے پیکیج جو اچھے اچھے مجھے لگتے ہیں، جو مطلب یوز ہوتے ہیں زیادہ تر، وہی میں اس پہ جو نا اپلوڈ کرتا ہوں۔ یہ 100% ریئل ویڈیو ہوتی ہیں، اس میں کوئی فیک والا کام نہیں، کوئی ٹرک وغیرہ میں شیئر نہیں کرتا، میں صرف سمپل پیکیجز جو ہے نا اس پہ شیئر کرتا ہوں، جو پوری دنیا اس کو اچھے طریقے سے یوز کر رہی ہے، اور جو فیوریٹ پیکیجز جو ہوتے ہیں وہ اس میں شیئر کرتا ہوں۔ تو دوستو، انشاءاللہ اگلی ویڈیو بھی ٹیلینار کے اوپر ہی میں لے کے آؤں گا، تھوڑی دیر تک وہ بھی میں تیار کرتا ہوں اور آپ کے لیے بناتا ہوں، وہ بھی اچھا پیکیج ہے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ میرے جو یوزر ہیں وہ سب اس چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ وہ ایسے ہی جو میں ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن آ جائے گا، اور آپ اس ویڈیو کو واچ بھی کر سکیں گے۔ تو دوستو، ٹھیک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔